وادی رضا کی ہے کوئے ہمالہ رضا کا ہے جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے وہ رضا اعلی حضرت بریلی کے شاہ جن کی ہر ہر ادا سنت مصطفیٰ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ اس امام اہل سنت پہ لاکھوں سلام جی ہاں انہی کی بات کر رہے ہیں جنہوں نے 4 سال کی عمر میں قرآن پاک کا ناظرہ ختم فرمایا ایک ماہ میں قرآن حفظ فرمایا جن کو کم و بیش 55 علوم کے اوپر دسترس حاصل تھی وہ وہی ہیں جن کو وقت کا مجدد کہا گیا وہی جو ادیب بھی ہیں جو شاعر بھی ہیں محقق بھی ہیں محرر بھی ہیں ادیب بھی ہیں نعت گو بھی ہیں نعت خوان بھی ہیں مفسر بھی ہیں مفتی بھی ہیں مجتہد بھی ہیں عالم بھی ہیں حافظ بھی ہیں قاری بھی ہیں امام احمد رضا خان علیہ رحمت المنان کہا جاتا ہے جی ہاں انہی اعلیٰ حضرت کا امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کا عرس شایانہ شان طریقے سے ہر سال تو منایا جاتا ہے لیکن اس دفعہ دعوت اسلامی رنگ رضا نرالے انداز میں پیش کرے گی کیونکہ یہ 100 سالہ عرس اعلیٰ حضرت ہے عظیم الشان 100 سالہ اجتماع عرس اعلیٰ حضرت انشاءاللہ عزوجل برمنگھم کے اندر 3rd of November سیٹرڈے 8 PM ریجنٹ پارک بینکوٹنگ ہال ریجنٹ اسٹریٹ برمنگھم B10OQP اللہ تعالی ہم سب کو اس اجتماع میں آنے کی توفیق عطا فرمائے سو ڈونٹ مس آؤٹ پلیز کم جوائن اس صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم 100 سالہ اس اعلی حضرت ہے 100 سالہ اس اعلی حضرت ہے 100 سالہ اس اعلی حضرت ہے